الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. لائق صد احترام معزز علماء کرام، بزرگوں، نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، مجھے آج اس مجلس میں بہت ہی مختصر سے وقت میں ایک بنیادی مسئلے کو بیان کرنا ہے جسے اسلامی شریعت میں غیر معمولی اہمیت دی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں نسل انسانی کو جاری رکھنے کا یہ نظام قائم رکھا ہے کہ شادی بیاہ کے ذریعے ایک مرد و عورت جب آپس میں ملتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اولاد کی نعمت سے ان کو سرفراز فرماتا ہے، اولاد کی نعمت عطا فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد کا یہ جو سلسلہ ہے نسل انسانی کے بقا اور اس کے تسلسل کو اسی اولاد کے سلسلے سے جوڑ کر رکھا ہے. دنیا میں اس انسان ایک انسان کو جو نعمتیں اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے ان میں سے اولاد بہت بڑی ایک نعمت ہے. اس حد تک بڑی نعمت ہے کہ انبیاء علیہم السلام نے اللہ سے دعا کر کے دنیا کی نعمتوں میں سے جن نعمتوں کا مطالبہ کیا، بہت کم نعمتیں ہیں جن کے لیے انبیاء نے اللہ سے دعا کی ہو دنیاوی نعمتوں میں سے، گرچہ وہ دعا بھی دنیا کے لیے نہیں، دنیا سے زیادہ آخرت کے لیے تھی، لیکن پھر بھی جو دعائیں دنیاوی نعمتوں کی طلب میں انبیاء نے کی ہیں ان میں اولاد کی طلب کی دعا بھی ہم اور آپ کو ملتی. حضرت زکریہ علیہ السلام کی دعا کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ذکر فرمایا کہ حضرت زکریہ علیہ السلام نے دعا فرمائی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو اللہ نے ذکر فرمایا کہ حضرت ابراہیم نے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے اولاد کی طلب کی. اس کے پیچھے بہت ساری حکمتیں ہیں اور اولاد ایک انسان کی زندگی میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے. ایک تو اولاد کے ذریعے آدمی کا سلسلہ نسب آگے بڑھتا ہے. آدمی کی اولاد جب ہوتی ہے تو اس کے اپنا سلسلہ نسب، اس کا خاندان آگے بڑھتا ہے، اور اس خاندان کے بڑھنے میں ایک تو آدمی کا نام باقی رہتا ہے کہ وہ چلا گیا، لیکن اس کا نام، اس کی پہچان، اس کا خاندان باقی رہتا ہے جس حوالے سے اس کے جانے کے بعد بھی دنیا والے اسے یاد کیا کرتی. دوسرا فائدہ ایمانی نقطہ نظر سے اگر دیکھیں، اسلامی نقطہ نظر سے، نیک اولاد کا ہمارے بعد باقی رہنا ہمارے اور آپ کے بلندی درجات کا ذریعہ، ہمارے اور آپ کے بلندی درجات کا سبب ہے. اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو بات ہے بڑی تفصیل سے قرآن میں بھی احادیث میں بھی اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. اولاد کے ہونے سے ایک فائدہ آدمی کو یہ بھی ہوتا ہے کہ اولاد ہونے کے ساتھ مرد عورت دونوں اپنے آپ کو مکمل ہوتا محسوس کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اگر اولاد نہ دے، آدمی اپنے بارے میں کمی کا احساس کا شکار، خاتون اپنے بارے میں کمی کے احساس کا شکار ہوتی ہے. اولاد کے ملنے سے آدمی یہ محسوس کرتا ہے کہ وہ مکمل ہو رہا ہے. اولاد اگر اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو یہ اولاد والدین کے لیے جذباتی سہارا ہے، باپ کی شفقت کے لیے کوئی ایک پوائنٹ، کوئی ایک مرکز مل جاتا ہے.
ماں کی ممتا کے لیے کوئی ایک مرکز مل جاتا ہے، یہ باپ کی شفقت، یہ ماں کی ممتا بھی بھوکی ہوتی ہے جب تک اولاد نہ ملے اور وہ اس کی تسکین نہ کر لے، اس کمی کا احساس ان دونوں کو ستائے رکھتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس اولاد سے بہت سارا خیر جوڑ کے رکھا ہے، ہمارے معاشرے میں شاید کم ہو یا نہ ہو، لیکن جو پرانی تاریخ آپ دیکھیں، انسانی تاریخ، اولاد باپ کی طاقت کی پہچان ہوتی ہے، باپ کی طاقت ہوتی ہے۔ پرانا دور اگر آپ دیکھیں گے، آدمی کی قوت کا اندازہ اس کی اولاد سے لگایا جاتا تھا۔ اولاد کا ہونا خوشحالی کا بھی سبب بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اولاد کے ذریعے، حتیٰ کہ لڑکیاں بھی ہمیں آپ کو اللہ عطا کرے، یہ لڑکیاں بھی میرے اور آپ کے گھر میں برکت کا، خوشحالی کا سبب بنتی ہیں۔ مختصر الفاظ میں یوں کہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اولاد سے بہت سارا خیر جوڑ کے رکھا ہے، لیکن ان ساری حقیقتوں کے بجا ہونے کے باوجود یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا انسانوں کے حق میں فیصلہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو اولاد نہیں دیتا، اور سب کو اللہ تعالیٰ سب طرح کی اولاد نہیں عطا فرماتا۔ اللہ نے فرمایا للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا و یہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما انہ علیم قدیر۔ اللہ نے فرمایا یہب لمن یشاء اناثا، اللہ جس کو چاہتا ہے اسے بیٹیاں عطا کرتا ہے، ویہب لمن یشاء الذکور، اللہ جس کو چاہتا ہے اسے بیٹے عطا کرتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے او یزوجہم ذکرانا و اناثا، اللہ تعالیٰ بیٹے اور بیٹیاں دونوں کے دونوں عطا کرتا ہے، ویجعل من یشاء عقیما، اللہ چاہے تو کسی کو بے اولاد بھی بنا کے چھوڑتا ہے، اللہ تعالیٰ اولاد سے محروم کر کے بھی چھوڑتا ہے۔ اللہ تعالیٰ علم والا ہے، قدرت والا ہے، اس کے فیصلے حکمتوں پر مبنی ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ مسئلہ اللہ تعالیٰ نے عام انسانوں کے لیے ہی نہیں، انبیاء علیہم السلام میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہ تمام قسمیں رکھی ہیں۔ بعض مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں نقل کیا ہے کہ اللہ نے حضرت لوط علیہ السلام کو صرف بیٹیاں عطا فرمائی، بیٹے نہیں دی اللہ تعالیٰ نے، ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بیٹے ہی عطا کیے، بیٹیاں اللہ نے حضرت ابراہیم کو نہیں عطا فرمائی، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بیٹا اور بیٹیاں سب اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، بیٹے اور بیٹیاں دونوں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی، اور وہیں حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ، ان دونوں کو اللہ تعالیٰ نے اولاد سے محروم رکھا۔ یہ اللہ کی تقسیم جو اپنے بندوں کے حق میں ہے، اللہ نے اپنے انبیاء کے اندر بھی اسے ظاہر فرمائی تاکہ اللہ کے بندے اپنے انبیاء کی اس کیفیت کو دیکھ کر اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کے راستے تلاش کر سکیں۔ حاضرین گرامی، اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس حکمت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس قانون کا تقاضا یہ ہے کہ کئی بار ہم میں سے بہت سارے لوگ بے اولاد رہ جاتے ہیں، وہ دنیا کے اندر جو جائز اسباب ہیں ان کو سب اپناتے ہیں، پھر بھی ان کو اولاد نصیب نہیں ہوتی، اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ وہ لوگ جائز سے ہٹ کر ناجائز حد تک بھی چلے جاتے ہیں، حالانکہ نہیں کرنا ایسا، لیکن لوگ ناجائز راستوں سے بھی کوشش کر کے دیکھ لیتے ہیں، جب اللہ دینا نہ چاہے تو دنیا میں کوئی دے نہیں سکتا تو وہ بے اولاد ہی رہتے ہیں۔ ایسی صورت میں یہ مسئلہ بڑی اہمیت کا حامل ہو جاتا ہے، کیا کوئی جوڑا میاں بیوی کسی اور کے بچے کو اپنا سکتے ہیں، انہیں اپنا بیٹا بنا سکتے ہیں، انہیں اپنا نام دے سکتے ہیں، انہیں اپنے گھر کا فرد بنا سکتے ہیں یا نہیں بنا سکتے؟ کئی بار یہ والدین کی ضرورت ہوتی ہے، میاں بیوی کی ضرورت ہوتی ہے، اور کئی بار یہ خاندان کی ضرورت ہوتی ہے کہ ایسے بچے جن کے ماں باپ کسی حادثے میں انتقال کر گئے، ان کا کوئی کفیل نہیں، کوئی ذمہ دار نہیں ہے، ان کی کفالت کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ کوئی انہیں اپنی ذمے لے لے، تو کیا ذمے لینے والے اسے اپنا بیٹا بنا لے سکتے ہیں، اپنے بیٹے کے طور پر اس کی پرورش کر سکتے ہیں؟ اور ایسے ہی سماج میں بہت ساری ایسی صورتحال سامنے آتی ہے جہاں کبھی یہ والدین کی یعنی جوڑے کی، شادی شدہ جوڑے کی ضرورت ہوتی ہے، اور کبھی بچے کی ضرورت ہوتی ہے کہ اسے کسی کی کفالت اور ذمہ داری میں دیا جائے۔ زمانے جاہلیت میں اس کا ایک نظام تھا، عربوں کے ہاں اس کا ایک طریقہ تھا، اور وہ طریقہ یہ تھا کہ وہ لوگ جن کی اولاد نہیں ہے اور وہ لوگ بھی جن کی اولاد اللہ نے رکھی ہے،
کئی بار ایسا ہوتا کسی اور کے بیٹے کو اپنا بیٹا بنا لے کسی بھی وجہ سے، یا تو اس لیے کہ اسے سہارا دینا، یا تو اس لیے کہ وہ بچہ اتنا پیارا اتنا با اخلاق ہے کہ اسے بیٹے کا پیار دینا ہی نہیں، بیٹے کا نام دینا انہیں اچھا لگتا تھا، بیٹا بنا لیتے، یا پھر اس لیے کہ ان لوگوں کو بیٹوں کی کثرت میں طاقت اور قوت کا احساس ہوتا تھا، وہ اپنی اولاد میں دوسروں کے بچوں کو بھی شامل کر اپنا نام دے کے اپنا حصہ دے کر وہ انہیں اپنا بیٹا مان لیتے تھے۔ عربوں کے ہاں یہ بات رائج تھی، عام تھی، حتیٰ کہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے غلام حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے اپنا بیٹا بنا لیا تھا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام حضرت زید ابن حارثہ، جو اللہ کے نبی کے مولا تھے، غلام تھے، ہم تو ایک زمانے تک ان کو زید ابن محمد ہی کہتے تھے، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے زید کے طور پر ہی انہیں ہم پہچانتے تھے، اسی نام سے ہم انہیں بلایا کرتے تھے، یہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے بیان کیا۔ لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت نازل ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے احکام نازل ہونا شروع ہوئے، آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ کی شریعت عدل پر مبنی، انصاف پر مبنی، حکمتوں پر مبنی شریعت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت اب نہیں، قیامت تک کے مسائل کے حل کے لیے نازل شدہ شریعت ہے۔ اس شریعت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک حکم نازل کیا، اور وہ حکم یہ ہے کہ منہ بولا بیٹا بیٹا نہیں ہوا کرتا، منہ بولا بیٹا بیٹا نہیں ہوا کرتا، اسے باپ کا نام، حقیقی باپ کا نام ہی دیا جانا چاہیے، منہ بولے باپ کا نام اسے نہیں دینا چاہیے۔ منہ بولا بیٹا کسی کے کہہ دینے سے کہ میں تیر تو میرا بیٹا ہے، وہ بیٹا نہیں ہو جاتا، اور کسی کے مان لینے سے کہ آپ میرے باپ ہیں، وہ باپ نہیں ہو جاتا۔ قرآن مجید کی جو آیت میں نے اپنی گفتگو کے آغاز میں پڑھی، اس میں اللہ تعالیٰ نے کتنے صاف الفاظ میں مسائل بیان کیے، دیکھ، ایک مسئلہ نہیں، مسئلے میں کئی مسائل اللہ تعالیٰ نے بتا دی۔ اللہ نے فرمایا وَمَا جَعَلَ أَدْعِيَاءَكُمْ أَبْنَاءَكُمْ، اللہ تعالیٰ نے تمہارے اپنے منہ بولوں کو تمہارا اپنا بیٹا نہیں بنایا، جسے تم نے کہہ دیا میرا بیٹا ہے یا میرا باپ ہے، تمہارے منہ بولوں کو اللہ نے تمہارا بیٹا نہیں بنایا۔ ذَلِكُمْ قَوْلُكُمْ بِأَفْوَاهِكُمْ، یہ تو تمہاری منہ کے بول ہیں، یہ تمہارے منہ کے بول ہیں، ان کی حیثیت صرف کلمات کی ہے، حقیقت نہیں۔ وَاللَّهُ يَقُولُ الْحَقَّ وَهُوَ يَهْدِي السَّبِيلَ، اس کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ بولتا ہے تو حق بولتا ہے، اور وہ صحیح راستے کی طرف رہنمائی بھی کرتا ہے، صحیح راستے پہ چلاتا بھی ہے۔ اور وہ صحیح راستہ کیا ہے؟ کہا اُدْعُوهُمْ لِآبَائِهِمْ، یہ جو بچے، یہ جو لڑکے، یہ جو لڑکیاں ہیں، انہیں ان کے اپنے حقیقی باپ سے منسوب کر کے ہی بلاؤ۔ اُدْعُوهُمْ لِآبَائِهِمْ هُوَ أَقْسَطُ عِنْدَ اللَّهِ، وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک مبنی بر انصاف فیصلہ ہے کہ ان کو ان کے حقیقی باپ سے جوڑ کر ہی بلایا جائے۔ اللہ نے فرمایا اُدْعُوهُمْ لِآبَائِهِمْ هُوَ أَقْسَطُ عِنْدَ اللَّهِ، اللہ نے فرمایا فَإِن لَمْ تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ، اگر ایسا ہو جائے کہ کوئی بچہ یا بچی ایسی ہے جس کے باپ کا پتہ نہیں ہے، کون اس کا باپ ہے، کسی بھی وجہ سے، جائز وجہ، ناجائز وجہ، معلوم وجہ، کوئی وجہ معلوم نہیں، لیکن اگر کوئی ایسا بچہ جس کے باپ کا ہمیں پتہ نہیں کون ہے، تب بھی کسی کا نام دے کر اسے اس کا باپ نہ بنا دو، اسے اس کا بیپا بیٹا نہ بتا دو۔ فَإِن لَمْ تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَمَوَالِيكُمْ، تو پھر وہ تمہارے دین میں شریک بھائی ہیں، دین شریک تمہارے بھائی ہیں، اور تمہارے اپنے قریبی ہیں، تمہارے اپنے دوست ہیں، تمہارے اپنے نزدیکی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم نازل فرمایا، اور یہ حکم بتایا کہ باپ کے علاوہ کسی اور کی طرف منسوب ہونا اسلامی شریعت کی نظر میں جائز نہیں۔ حاضرین گرامی، اس میں کئی احکام اللہ تبارک و تعالیٰ نے حقیقت میں یہ جو نازل کی، اس سے کئی احکام ہمارے اور آپ کے سامنے واضح ہونے چاہیے۔ سب سے پہلا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اور ہم کسی منہ بولے کو بیٹا نہ مان کر، اپنی نسبت نہ دے کر، ہم ان کو ان کے حقیقی باپ کی طرف منسوب کرتے ہیں، اسلامی شریعت کے کئی مسائل صحیح جگہ پہ آ کے ٹکتے ہیں، رکتے ہیں۔ پہلا مسئلہ، جو باپ ہے وہی باپ ہے، جو باپ نہیں اسے باپ کا نام نہیں دیا جا رہا ہے، بیٹا جس کا ہے اسی کی طرف منسوب کیا جا رہا ہے، جس کا نہیں اس کی طرف منسوب نہیں کیا جا رہا ہے۔
اسلامی شریعت کی نظر میں نسب کا تحفظ بہت بڑا مسئلہ ہے، نسب کا تحفظ بہت بڑا مسئلہ ہے اسلامی شریعت کی نظر میں، حتیٰ کہ اہل علم نے لکھا ہے زنا کو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا تو اس کے پیچھے جو حکمتیں، بنیادی مقصد اس میں انسانی نسب نامے کا تحفظ ہے، انسان کے نسب کا تحفظ ہے۔ اسلامی شریعت نے لعان کو ایک مسئلے کے طور پہ پیش کیا کہ کوئی شوہر اپنی بیوی پہ شک کر رہا ہے، اس پہ تہمت لگا رہا ہے، اب وہ یہ چاہتا ہے کہ یہ بچہ جو اس خاتون کے پیٹ میں ہے میرا نہیں۔ اسلامی شریعت نے کہا تم لعان کر کے اپنے بچے سے اپنی برات کا اعلان کر سکتے ہو اگر تمہیں یہ ہے کہ وہ تمہارا بچہ نہیں، اگر وہ بچہ تمہارا نہیں ہے تو لعان کر کے تم اس سے اپنی نسبت کا انکار کر سکتے ہو۔ اسلامی شریعت کی نظر میں نسب کا معاملہ بڑا نازک، اس سے بہت سارے مسائل جڑے ہوئے ہیں۔ سب سے پہلا مسئلہ یہ کہ باپ کی نسبت نہ دینے کے پیچھے نسب کا تحفظ سب سے پہلی وجہ ہے۔ دوسری وجہ جو اسی سے جڑی ہوئی ہے وہ ہے حجاب کا مسئلہ، پردے کا مسئلہ۔ لڑکی جب بچی ہے وہ بچی ہے، لیکن بلوغت کی عمر کو پہنچ جائے، گرچہ آپ نے کفالت کی ہو لیکن آپ اس کے حق میں محرم نہیں ہوتے، آپ غیر محرم کے غیر محرم ہیں۔ بچہ آپ کے گھر میں پروان چڑھا لیکن وہ بلوغت کے مرحلے کو پہنچ جاتا ہے، آپ کے گھر کی خواتین سے پردہ اس پر واجب ہے، وہ گھر میں پلا بڑا ہے، اس وجہ سے وہ آپ کے گھر کا فرد نہیں ہو جاتا، محرم نہیں ہوتا، وہ غیر محرم ہی رہتا ہے۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو حجاب کے سلسلے میں جو تفصیلات بتائی ہیں، اس مسئلے پر عمل کرنے کی وجہ سے حجاب کے مسئلے کا بھی تحفظ ہوتا ہے۔ تیسرا مسئلہ وراثت کا مسئلہ، اسلامی شریعت نے وراثت کے مسئلے کو بڑی اہمیت دی۔ وراثت میں تقسیم کا جو معاملہ ہے اس قدر نازک رکھا ہے اسلامی شریعت نے کہ کسی انسان کی حبہ برابر مال میں، یعنی ذرہ برابر ایک روپیے کے مال میں منمانی نہیں چل سکتی۔ مرنے کے وقت اللہ تعالیٰ جب موت دیتا ہے، موت کا اختیار بھی اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے، اور مرتے وقت کون وارث ہوگا نہیں ہوگا یہ سارے فیصلے بھی اللہ نے پہلے سے کر دیے ہیں۔ اگر کسی پرائے کو بیٹے کا نام اور بیٹے کا مقام آپ دیتے ہیں، ایک طرح سے یوں سمجھیے کہ وراثت کے معاملات میں آپ اسے دخیل بنا لیتے ہیں، اسے مستحق بنا دیتے ہیں، جبکہ وہ مستحق نہیں ہے۔ اور کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے دوسرے وارثوں کا حق متاثر ہوتا ہے، مارا جاتا ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ مسئلہ بھی اہم ہے۔ ایسی بہت ساری حکمتوں کے پیش نظر اللہ تعالیٰ نے یہ اولاد کی نسبت کے مسئلے کو حرام قرار دیا، کسی اور کے بچے کو اپنا بیٹا بنا لینے سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا۔ ایسے ہی ایک اور مسئلہ بھی، زمانے جاہلیت میں لوگ جب کسی کو اپنا بیٹا بناتے تو حقیقی بیٹا مانتے، اور اس بیٹے کی بیوی کو اپنی حقیقی بہو مانتے، اس بیٹے کی بیوی کو اپنی حقیقی بہو مانتے، اور اس کے نتیجے میں اگر ایک مرتبہ وہ منہ بولا بیٹا کسی خاتون سے نکاح کر لیتا تو وہ باپ کے لیے، یعنی جس کی طرف یہ منسوب ہے اس باپ کے لیے، ہمیشہ کے لیے حرام مان لی جاتی۔ اسلامی شریعت نے عربوں کی اس رسم کو بھی ختم کیا اسی حکم کے ذریعے۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت زید ابن حارثہ کے ذریعے اس مسئلے کا خاتمہ کیا، اور مسئلہ یوں بیان کیا اللہ تعالی نے کہ حضرت زید کی شادی حضرت زینب بنت جحش سے ہوئی تھی۔ حضرت زید ابن حارثہ کی شادی حضرت زینب بنت جحش سے ہوئی تھی۔ اللہ تعالیٰ کی حکمتیں کہ میاں بیوی میں نباہ نہ ہو سکا، حضرت زید اور حضرت زینب بنت جحش میں نباہ نہ ہو سکا، دونوں الگ ہو گئے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِّنْهَا وَطَرًا زَوَّجْنَاكَهَا لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ فِي أَزْوَاجِ أَدْعِيَائِهِمْ إِذَا قَضَوْا مِنْهُنَّ وَطَرًا وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ مَفْعُولًا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب زید نے اپنی حاجت ان سے، یعنی حضرت زینب سے پوری کر لی، تو پھر ہم نے آپ کا نکاح ان سے کر دی، ہم نے ان کو آپ کے نکاح میں دے دیا۔ کیوں؟ لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ فِي أَزْوَاجِ أَدْعِيَائِهِمْ، تاکہ مومنوں کے سامنے یہ نمونہ رہے کہ تمہارے منہ بولے بیٹوں کی بیویاں تمہاری اپنی بہو نہیں، اور ایسے ہی تمہاری منہ بولی بیٹیوں کے شوہر تمہارے سگے داماد نہیں۔ اسلامی شریعت نے یہ مسئلہ بتایا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنی زوجہ مطہرہ مکرمہ کے طور پر اپنا لیا۔
اس سے یہ مسئلہ بھی ثابت ہوا کہ اسلامی شریعت کی نظر میں کسی اور کے بچے کو گود لے کر پالنا اور اسے اپنے نام دینے کے پیچھے اسلامی شریعت کے بہت سارے احکام جو پامال ہو سکتے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کے تحفظ کا ذریعہ فراہم کی. اسی لیے آپ یہ بات دیکھیں ان آیتوں کے نازل ہونے کے بعد ایک تو یہ ہوا کہ صحابہ نے حضرت زید کو زید ابن محمد کہنا چھوڑ دیا, اب اس کے بعد وہ زید ابن حارثہ ہی رہے, ایک بات. دوسری بات, اللہ کے نبی نے حضرت زینب بنت جحش سے شادی کی جو کہ حضرت زید کی بیوی تھی, منہ بولے بیٹے کی بیوی تھی, لیکن اللہ کے نبی کے سگے بیٹے نہیں تھے تو سگی بہو نہیں تھی, اللہ کے نبی نے نکاح بھی کیا. اور تیسری ایک بات میں آپ کے سامنے بتاؤں, حضرت سالم مولا ابی حذیفہ یہ بھی منہ بولے بیٹے تھے حضرت ابو حذیفہ کے. یہ حکم نازل ہوا, بچپن سے بڑے ہو کر لڑکپن کی عمر کو پہنچے ہوئے تھے. حضرت ابو حذیفہ کے سامنے یہ مسئلہ بڑا نازک ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت ابو حذیفہ کو یہ رہنمائی کی کہ تم یہ کام کرو, سالم کو دودھ پلا کر یہ جو حجاب کا مسئلہ ہے اس مسئلے کو حل کرو. رضاعت سے اللہ کے نبی نے فرمایا یحرم من الرضاعة ما یحرم من النسب, رضاعت سے وہ ساری حرمتیں ثابت ہوتی ہیں جو نسب سے حرمتیں ثابت ہوتی ہیں. یہ جو نسبت کا مسئلہ وہ باقی رکھا, یہ جو وراثت میں حصے دار نہ ہونے کا مسئلہ وہ بھی باقی رکھا, وہ جو حقیقی بیٹا ہونے کا جو مفہوم تھا اسے باقی رکھا, لیکن یہ جو رضاعت کا جو مسئلہ ہے اس رضاعت سے اللہ تعالیٰ نے جو حجاب کا اور حرمتوں کا جو مسئلہ تھا اسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسان کر دیا. کہا اب اگر تمہارے گھر میں منہ بولا ہے تمہارا, وہ تمہارا بیٹا نہیں ہوتا, البتہ اس کی جو حجاب کی حرمتیں ہیں ان کی حفاظت کے لیے تم اسے اپنا دودھ شریک بھائی بنا لو, یا تم اسے دودھ پلا کر اپنا بیٹا بنا لو, دودھ پلا کر تم اپنی بیٹی بنا لو. حضرت ابو حذیفہ نے یہی کیا اور سالم منہ بولے بیٹے سے نکل کر رضائی بیٹے کے حکم میں داخل ہو گئے. یہ صحابہ کرام نے کیا. حاضرین گرامی, ان تفصیلات کی روشنی میں جو بنیادی بات آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں وہ کیا ہے, اللہ نے آپ کو اولاد دی ہو کہ نہ دی ہو, آپ کے اندر اولاد کو یا کسی بچے کو گود لے کر اپنا بیٹا بنا لینے کی خواہش, اس کے پیچھے آپ کے بہت سارے مقاصد ہو سکتے ہیں. اور کئی بار لوگ اس لیے بھی بیٹا بناتے ہیں کہ میری ساری بیٹیاں ہیں, بڑھاپے کی لاٹھی کوئی نہیں بنے گا, کسی بچے کو میں گود لے لے دوں. یا پھر مصلحت بچے کی ہو کہ آپ چاہتے ہیں کہ ایک یتیم بچے کو, ایک بے سہارا بچے کو کفالت ملے, صحیح تربیت ملے, صحیح گھرانہ ملے, یہ بچہ ضائع نہ ہو, سماج کے اندر یتیموں کی کثرت ہو کر وہ بے راہ روی کا شکار ہو کر خود کے لیے سماج کے لیے مسئلہ نہ بنے, اس لیے آپ اس کا سہارا دینا چاہتے ہیں. اسلامی شریعت نے اس کے لیے آپ کے پاس آلٹرنیٹ رکھا, اس کے لیے اسلامی شریعت نے آپ کو بدیل دیا, اسلامی شریعت نے اس کی جگہ آپ کو دوسرا حل دیا. لیکن یہ مسئلہ اپنی جگہ پہ آپ کو اور ہم کو ماننا چاہیے کہ کسی منہ بولے کو نہ ہم اپنا نام دے سکتے ہیں, نہ نسب دے سکتے ہیں, نہ وراثت میں حصے دار بنا سکتے ہیں, نہ حقیقی بیٹے کا درجہ ہم اور آپ دے سکتے ہیں. یہ مسئلہ سب سے پہلے ہمیں ماننا پڑے گا. آپ کو معلوم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سخت وعید سنائی اس آدمی کو جو اپنے حقیقی باپ کے علاوہ کسی اور کی طرف اپنی نسبت کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح مسلم کی روایت حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا من ادعى الى غیر ابی او تولى بغیر موالی فعلیہ لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین لا یقبل منہ صرفا ولا عدلا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو کوئی اپنے حقیقی باپ کے علاوہ کسی اور کی طرف اپنی نسبت کرے, یا جو کوئی غلام اپنے حقیقی آقا اور مالک کے بجائے کسی اور سے اپنی نسبت جوڑ لے, ایسے شخص پر اللہ کی لعنت, فرشتوں کی لعنت, تمام لوگوں کی لعنت, اللہ تعالیٰ کی لعنت, فرشتوں کی لعنت, تمام لوگوں کی لعنت ہے. اور اتنا ہی نہیں, آگے کہا لا یقبل منہ صرفا ولا عدلا, اللہ اس کے فرائض اور نوافل کچھ بھی قبول نہیں کرتا ہے جو ایسا کام کرے. آپ دیکھیں اسلامی شریعت کی نظر میں یہ کسی اور کے بچے کو اپنا بیٹا کہنا کتنا بڑا جرم ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوسری روایت میں فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے من ادعى الى غیر ابیہ وهو يعلم فالجنت علیہ حرام کہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
جانتے بوجھتے اپنے حقیقی باپ کے علاوہ کسی اور کی طرف منسوب ہوتا ہے، کسی اور کی طرف اپنی نسبت دیتا ہے، وہ جانتا ہے کہ وہ میرا حقیقی باپ نہیں، پھر بھی وہ اپنے شوق میں، پسند میں یا خوشی میں یا کسی بھی وجہ سے ایسا کرتا ہے۔ فالجنت علیہ حرام، تو اس پر جنت حرام ہے، یہ اللہ کے نبی نے فرمایا۔ حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک تیسری روایت، مسند احمد کی روایت، حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی، فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، جو ایسا کام کرے اپنے باپ کے علاوہ کسی اور کی طرف منسوب ہو، وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا، حالانکہ جنت کی خوشبو 70 سال کی مسافت سے لی جا سکتی ہے، محسوس کی جا سکتی ہے۔ اسلامی شریعت کی نظر میں اپنے حقیقی باپ کے علاوہ کسی اور سے اپنا نام جوڑ لینا، کسی اور کی طرف نسبت جوڑ لینا، اور کسی ایسے خاندان کی طرف جس خاندان کا نام بڑا ہو، پہچان بڑی ہو، آدمی اپنے آپ کو جوڑ لے، بہت سارے لوگ اپنے آپ کو بڑے خاندانوں سے جوڑنے میں فخر محسوس کرتے ہیں۔ اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ اگر ایسی کوئی غلطی کرتا ہے تو بہت بڑا گناہ کبیرہ وہ کر رہا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑا جرم وہ کر رہا ہے۔ حاضرین گرامی، اب تک کی گفتگو سے یقیناً آپ کے سامنے کم سے کم یہ مسئلہ صاف ہوا ہوگا کہ اسلامی شریعت کی نظر میں کسی اور کے بیٹے کو اپنا بیٹا یا اپنے حقیقی باپ کے علاوہ کسی اور کو اپنا باپ قرار دینا بہت بڑا جرم ہے، ناجائز ہے، حرام ہے، اور اگر کوئی منسوب ہو بھی جاتا ہے تو اللہ کے نزدیک وہ منسوب نہیں ہوتا، شریعت میں اس نسبت کا اعتبار نہیں ہوتا، شریعت میں اس کا اعتبار نہیں ہوتا۔ کسی نے اپنے منہ بولے بیٹے کو اپنا بیٹا بس سمجھ کر یہ کہہ دیا کہ یہ میرا حقیقی وارث ہے، وراثت میں وہ حصے دار نہیں ہوتا، اللہ کی شریعت تبدیل نہیں ہوتی، آدمی مان لے، آدمی کے مان لینے سے کچھ نہیں ہوتا۔ میں ایک مسئلہ یہ بھی ذکر کر دوں، امام نووی رحمت اللہ علیہ نے ایک مسئلہ بڑا اہم بیان کیا، وہ مسئلہ یہ ہے اگر باپ اجازت دے دے بیٹے کو کہ ہاں بیٹا میری اجازت ہے تم کسی کی طرف منسوب ہو جاؤ تو کیا جائز ہے، یا باپ کہہ دے کہ تم کسی کی طرف بھی اپنی نسبت کر لو تو کیا جائز ہے، یا ایک اور حدیث کی روشنی میں یہ مسئلہ بھی کہ باپ نہیں بیٹا اپنی ناراضگی کی وجہ سے، باپ سے ناراضگی یا غلام اپنے آقا سے ناراضگی کی وجہ سے وہ اپنی نسبت رکھنا نہیں چاہتا، جیسے ہم سنتے ہیں نا جھگڑوں میں، آج سے آپ میرے باپ نہیں، آج سے میں آپ کا بیٹا نہیں، تو ٹھیک ہے آج سے کس کا کون آپ کا باپ، کون آپ کا، آپ کس کے بیٹے، کسی سے بھی اگر وہ نسبت دینا چاہے۔ امام نووی رحمت اللہ علیہ نے صحیح مسلم کی شرح میں اس مسئلے کے پر گفتگو کرتے ہوئے لکھا ہے، باپ اجازت دے دے تب بھی جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے باپ کے علاوہ کسی اور کی طرف منسوب ہو۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دوسری حدیث کی روشنی میں، بیٹا ناراضگی کی حالت میں بھی اپنے باپ کی نسبت کی نفی نہیں کر سکتا، جو اس کا باپ ہے وہی اس کا باپ ہے، کسی صورت وہ اس کی نفی نہیں کر سکتا۔ البتہ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو ایک مسئلے کا حل دیتی، ہم اگر کسی اور کے بیٹے کو اپنے بیٹے کا درجہ دے کر یا یہ کہ اس کی نسبت اپنی طرف کر کے اسے اپنے گھر میں اپنا نہیں سکتے، تو پھر کیا اسلامی شریعت کی نظر میں اس کا کوئی اور حل ہے؟ اسلامی شریعت نے یہ کہا، تم اسے بیٹا نہ بناؤ لیکن تم اس کے کفیل ہو جاؤ، تم کفالت کر لو اس کی، تم اسے اپنے بیٹا نہ سمجھو، بیٹے کا نام نہ دو، لیکن بچے کی طرح، اپنے سگے بچوں کی طرح تربیت کرو، محبت کرو، شفقت کرو، ان کی تربیت کے ساتھ تعلیم کا انتظام کرو۔ آپ یقین کریں اسلامی شریعت کی نظر میں جو مقاصد ہیں میں نے بتایا، نسب کی حفاظت، حجاب کا مسئلہ، وراثت کا مسئلہ، پھر شادی بیاہ کے مسائل، ان مسائل سے ہٹ کر جو بقیہ مقاصد، جیسے اولاد بڑھاپے کی لاٹھی ہے، اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یتیم بچے کی کفالت کر لو، اسے اپنے بڑھاپے کی لاٹھی بناؤ، اسلام آپ کو اجازت ہی نہیں بلکہ آپ کو ترغیب دلاتا ہے کہ ایسا کرو۔ آپ کہتے ہیں باپ بغیر بچے کے وہ شفقت کا جو مادہ ہے وہ ترستا ہے کہ کہاں میں لٹاؤں، اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یتیم بچے کو سہارا دو، وہ چاہے آپ کے اپنے گھر کا بچہ ہو، یتیم بچہ، یا کسی اور کا بچہ ہو، آپ جو ہے کفالت کرنے والے بنے، کفیل بنے، آپ اسے اپنا بیٹا نہ سمجھیں لیکن بیٹے کے برابر اسے محبت بھی دے، اس کی تربیت بھی کرے، اس کا اہتمام بھی کرے۔ وہ ساری باتیں جو اسلامی شریعت کی نظر میں ایک ماں کی ممتا کے لیے ایک نقطہ چاہیے، ایک مرکز چاہیے جہاں وہ اپنی ممتا لٹا سکے، ایک باپ کو شفقت لٹانے کے لیے ایک مرکز چاہیے، اسلامی شریعت کہتی یتیموں کی کفالت کرو۔ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں، ایک طرف اللہ تعالیٰ کی شریعت کا ہر مسئلہ حکمت پر مبنی، بظاہر آپ کو لگا ہوگا کہ جب بیٹے کو منہ بولے بیٹے کو بیٹا نہ کہنے کا حکم آیا
تو آپ کو ہو سکتا ہے لگے یہ کیسا حکم ہے، لیکن آپ اگر دیکھیں ایک طرف کتنی مصلحتوں کا تحفظ ہوا اور دوسری طرف دیکھیں اللہ تعالیٰ نے سماج کے کتنے بڑے مسئلے کا حل دے دیا۔ آپ کفیل بن جائیں، آپ یتیم کی کفالت کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یتیم کی کفالت کے سلسلے میں جو احادیث آئی ہیں اتنی زیادہ، حضرت سہل بن سعد سعیدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی، صحیح بخاری کی روایت، اللہ کے نبی نے فرمایا میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا کہادا، اللہ کے نبی نے واشار بی السبابۃ والوسطی، اللہ کے نبی نے اپنی یہ دو انگلیاں اٹھائیں اور ایسے رکھا، اور حدیث میں وفرج بینہما، تھوڑی سی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دراڑ پیدا کی اور کہا یتیم کی کفالت کرنے والا اور میں جنت میں اس طرح ہوں گے۔ شارحین نے لکھا یتیم کی کفالت پہ دو خوشخبریاں، ایک تو پہلی خوشخبری ہے کہ اللہ جنت دے گا، فل جنہ، اللہ جنت دے گا، یہ پہلی خوشخبری ہے، اور دوسری خوشخبری یہ ہے کہ جنت میں اللہ کے نبی کی قربت عطا کرے گا، اللہ کے نبی کے قریب اللہ تعالیٰ رکھے گا۔ طبرانی کی ایک روایت، شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اسے حسن قرار دیا، حضرت ابو الدرداء کہتے ہیں ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آ کر اس نے کہا اپنی سنگ دلی کی، اپنا میرا دل سخت ہو گیا، اس نے اپنے دل کے سخت ہو جانے کی شکایت کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارحم الیتیم، یتیم پر رحم کھاؤ، ترس کھاؤ، وامسح رأسہ، اس کے سر پہ ہاتھ پھیرو، واطعمہ من مطعمک، اور اپنے کھانے میں سے اسے کھلاؤ، کیا ہوگا یلن قلبک وتدرک حاجتک، دو فائدے تمہیں ملیں گے، پہلی بات تو یہ کہ اللہ تمہارے دل کو نرم کر دے گا۔ او بھائیو، ہمارے گناہوں نے ہمارے دلوں کو جیسا سخت کیا ہوا ہے نا، ہمارے گھروں میں، خاندانوں میں سے ہر خاندان میں دو چار یتیم بچوں کی پرورش ہونی چاہیے تاکہ ہمارے دلوں کو وہ نرمی نصیب ہو سکے، اور کہا تدرک حاجتک، تیری جو ضرورت ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے پوری کر دے گا۔ اسلامی شریعت کی نظر میں یتیم کی کفالت کا مسئلہ بڑا اہم ہے، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو ترغیب دلاتی ہے کہ ہم اور آپ یتیم کی کفالت کی فکر کریں۔ اب اگر ہم نے یتیم کی کفالت کر لی، ہم نے اسے اپنا بیٹے کے حیثیت سے بیٹے کا نام نہیں دیا، لیکن اپنی شفقت اور محبت سے بیٹے کی محبت دے سکتے ہیں، آپ بالکل اسے بیٹے کی طرح اپنا سکتے ہیں، اور یہ بات یاد رکھیں خاص طور پہ یہ رضاعت کے ذریعے یتیم کی آپ کفالت کرنا، بچہ ہے، بڑا ہو جائے گا گھر کی خواتین کو پردہ کرنا پڑے گا، بچی ہے، آپ نے کفالت لی ہے، بڑی ہو جائے گی، بلوغت کی عمر کو پہنچے گی، گھر کے مردوں کو اس سے پردہ کرنا پڑے گا۔ اسلامی شریعت نے رضاعت کی شکل میں جو مسئلے کا حل دیا ہے، اس حل کو اپنائیں، اور حل کو اپنا کر پہلی فرصت میں آپ اپنے گھر میں کسی نہ کسی یتیم بچے کو لانے کی کوشش کریں۔ حاضرین گرامی، میرا اپنا جو وقت تھا وہ ختم ہوا، اور گفتگو بھی تقریباً میری ختم ہوئی۔ بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ کسی اور کے بچے کو گود لینے کا جہاں تک مسئلہ، ایک لفظ ہمارے پاس رائج ہے گود لینا، اسلامی شریعت آپ کو گود لینے سے منع نہیں کرتی، اسلامی شریعت گود لے کر اسے اپنا بیٹا مان کر بیٹے ہی کا حکم دینے سے منع کرتی۔ البتہ جو احکام اللہ نے بیان کیے ان سے ہٹ کر اگر آپ کفالت کرتے ہیں، ان کی پرورش کرتے ہیں، ان کی خیر خواہی کرتے ہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں آپ سماج کا ایک مسئلہ بھی حل کرتے ہیں، اپنے گھر کا بھی ایک مسئلہ حل کرتے ہیں، اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے والی بہت بڑی نیکی کرتے ہیں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان باتوں کو سمجھ کر اپنی زندگی میں ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔